أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدون في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. اور اگر ابھارے تجھ کو شیطان کی چھیڑ تو پناہ مانگیے اللہ تعالیٰ سے, وہی سننے والا جاننے والا ہے. جن کے دل میں ڈر ہے, جہاں پڑ گیا ان پر شیطان کا گزر تو چونک گئے, پھر اسی وقت ان کو سمجھ آئی. اور جو شیطان کے بھائی ہیں وہ ان کو کھینچتے چلے جاتے ہیں گمراہی میں, پھر وہ کمی نہیں کرتے. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. تین آیتوں کی کچھ تشریح عرض ہے. آیت نمبر 200 سے 202 تک. اگلی آیت جو تلاوت کی گئی اس کا مضمون دوسرا ہے, اسی لیے اس پر اکتفا کیا جاتا ہے. خذ العفو وامر بالعرف. یہ آیت گزشتہ کل تلاوت کی گئی تھی, جس کا حاصل یہ کہ سخت گیری اور تند خوئی, یعنی مزاج میں سختی اور بات چیت میں چڑچڑاپن, اس سے پرہیز کرنا چاہیے, جس کو درگزر کی عادت سے تعبیر کیا جاتا ہے. گزشتہ آیات میں بت پرستوں کی تحمیق و تجہیل کی گئی تھی, یعنی ان کی حماقت اور جہالت کو ظاہر کیا گیا, تو ممکن تھا کہ مشرکین اس پر برہم ہو کر کوئی ناشائستہ حرکت کرتے یا کوئی برا لفظ زبان پر لاتے. اس لیے ہدایت فرمائی کہ آپ وہ درگزر یعنی معاف کرنے اور سرسری برتاؤ کرنے کی عادت کو اپنائیے, اور نصیحت کرتے رہو, معقول بات کہتے رہو, اور جاہلوں سے کنارہ کرو, یعنی ان کی جہالت آمیز حرکتوں پر الجھنے کی ضرورت نہیں. پہلے تو تنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح کا خطاب تھا, گو استعاذہ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کا حکم اس میں سب شامل ہے. اب عام متقین خدا ترس پرہیزگاروں کو یعنی اللہ سے ڈرنے والوں کو ان کا حال بیان فرمایا گیا. یعنی عام متقین کی حالت یہ ہے کہ محال نہیں کہ شیطان کا گزار ان کی طرف نہ ہو, ہو سکتا ہے شیطان ان پر بھی اپنا بہکاوا اور اثر ڈال دے, کوئی چرکا لگائے. البتہ متقین کی شان یہ ہوتی ہے کہ شیطان کے دھوکہ دینے سے وہ ایک لمبی غفلت میں نہیں پڑتے, بلکہ ذرا غفلت ہوئی خدا کو یاد کر کے چونک پڑتے ہیں, ٹھوکر لگی اور فوراً سنبھل گئے, سنبھلتے ہی آنکھیں کھل گئی, غفلت کا پردہ اٹھ گیا, نیکی و بدی کا انجام سامنے نظر آنے لگا, اور بہت جلد نازیبا کام سے رک گئے. باقی جو متقی نہیں ہیں, جن کے دل میں خدا کا ڈر نہ ہو اور جنہیں شیطان کی برادری کہنا چاہیے, ان کا حال یہ ہے کہ شیطان ہمیشہ انہیں گمراہی میں کھینچا چلا جاتا ہے اور وہ ذرہ برابر اس میں کمی نہیں کرتا. ادھر یہ لوگ ان کے اقتداء اور پیروی میں کوتاہی نہیں کرتے, اور اس طرح ان شیاطین کے غرور و سرکشی کو اور زیادہ بڑھاوا دیتے ہیں. بہرحال متقی کی شان یہ ہے
کہ جب شیطان اس کو دیکھ کرنے لگے فوراً خدا سے پناہ مانگتا ہے، اس میں دیر نہیں کرتا، ورنہ غفلت میں تمادی یعنی درازی ہو کر، غفلت لمبی ہو کر رجوع اللہ کی توفیق بھی نہیں رہتی۔ گزشتہ کل جو آیت تلاوت کی گئی تھی، خذ العفو وامر بالعرف، کہ آپ سرسری برتاؤ کو لیجئے، بھلائی کو حکم کیجئے اور جاہلوں سے اعراض کیجئے، تو ہو سکتا تھا کہ بعض مرتبہ عفو درگزر میں کبھی غصہ غالب آ جاوے، اور غصہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہی ہے۔ اب آپ کہیں گے غصہ نعمت کیسے ہے؟ اگر آدمی کو غصہ نہ ہو تو منکرات اور برائیوں کے اوپر جوش کہاں سے آتا؟ اللہ کے نافرمانی دیکھ کر بھی اگر کسی کو غصہ نہ آوے تو پھر وہ آدمی کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ یہی تو وہ صفت تھی جو صحابہ کرام کو اعلی کلمۃ اللہ کے لیے اتنا ابھارتی تھی کہ وہ اپنی جان کو بھی اللہ کے لیے قربان کرتے تھے۔ تو نفس غصہ بری چیز نہیں ہے، اس کا استعمال صحیح ڈھنگ سے ہونا چاہیے، شرعی حدود میں رہ کر، جیسا کہ گزشتہ کل ذکر کیا گیا۔ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اپنے ذاتی معاملات میں تو آپ نے انتقام نہیں لیا، غصہ نہیں فرماتے، لیکن جہاں اللہ کے حدود پامال ہوتے، اللہ کے احکام کے ساتھ کھلواڑا کیا جاتا، تو پھر آپ اس کو برداشت نہ فرماتے، چہرے انور سرخ ہو جاتا اور ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے انار آپ کے چہرے میں نچوڑ دیا گیا ہو۔ تو بعض مرتبہ آپ کو درگزر میں غصہ بھی آتا ہے تو اس میں بھی حد سے تجاوز نہ کریں۔ آیت نمبر 200 میں اسی کی تعلیم دی گئی کہ اگر شیطان آپ کو کسی غصے پر یا کسی ناشائستہ کام کے کرنے پر ابھارے تو فاستعذ باللہ، آپ اللہ کی پناہ پکڑیے، اللہ کے پناہ میں اپنے آپ کو دے دیجئے، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا کیجئے، بے شک وہ بہت زیادہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ معلوم ہوا کہ غصے کا علاج کیا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو آدمیوں کی کچھ آپس میں تکرار ہو گئی، تو میں، اس میں سے ایک شخص کو بہت غصہ آیا، چہرہ سرخ ہو گیا، رگیں پھول گئی، اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ شاید اب کاٹ کھانے کو دوڑے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں، اگر تم اس کو پڑھو، اس کو کہو، تو تمہاری وہ کیفیت باقی نہیں رہے گی جو میں اب دیکھ رہا ہوں، اور وہ کلمہ یہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ تو وہ شخص کہنے لگا اب یہ جنون ہوں میں، کیا پاگل پیگل ہوں کیا؟ تو آپ نے فرمایا اس کو اپنے حال پر چھوڑ دو، ورنہ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے کہ اگر کسی آدمی کو برائی کا وسوسہ آئے یا غصہ آ جائے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے۔ حضرت جی پیر صاحب لکھتے ہیں کہ انسان کے دل میں جو وسوسے آتے ہیں اس کے دو قسمیں ہیں، ایک نفسانی وسوسہ اور دوسرا شیطانی وسوسہ۔ اب کیسے پتہ چلے کہ کون سا وسوسہ نفسانی ہے اور کون سا شیطانی ہے؟ تو اس کا علاج اور طریقہ یہ بتلایا، جب کسی آدمی کو برائی کا داعیہ دل میں پیدا ہو کہ فلاں گناہ کروں فلاں گناہ کروں، اس طرح کا خیال آ رہا ہے، تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنے کے بعد اگر وہ وسوسہ چلا گیا تو سمجھو کہ یہ شیطانی وسوسہ تھا، اور اگر نہیں گیا تو سمجھو کہ نفسانی وسوسہ ہے، اور اس کا علاج تو بہرحال توبہ، استغفار، اور اپنے نفس کو ہمت و قوت کے ساتھ کنٹرول میں کرنا ہے۔ تو بے شک وہ لوگ جن کو شیطان اگر چھیڑ کرنے لگے تو حکم دیا گیا کہ اللہ کے پناہ میں اپنے آپ کو دے دو، بہت زیادہ سننے والا اور جاننے والا، جب تم پکارو گے ضرور وہ تمہاری مدد کو آئے گا۔ دوسری آدمی ارشاد فرمایا کہ بے شک وہ لوگ جو اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ ہمیں اس جماعت میں شامل فرمائے جن کی صفات اس آیت میں بیان کی گئی ہیں، کہ جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں، تقوی اختیار کیا ہے، جب شیطان ان پر اثر انداز ہوتا ہے، شیطان ان کے ساتھ چھیڑ خانی کرتا ہے، تو تدک کرو، چونک جاتے ہیں۔ چونکنے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی فوراً اللہ یاد آ جاتا ہے، یا اللہ کا ذکر کرتے ہیں، یا جو کام کر رہے تھے اس کے انجام پر غور کرتے ہیں۔ یعنی مثال کے طور پر کوئی برائی کا داعیہ پیدا ہوا تو یہ نہیں کہ آنکھ بند کر کے اس برائی میں پڑ گیا، بلکہ فوراً یہ سوچتا ہے کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا، چونک گیا، یا اللہ کو یاد کرتا ہے، چونک کر اس گناہ سے باز آ گیا۔ ورنہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے
کہ شیطان کے بہکاوے میں آ کر آدمی کوئی غلطی کرتا ہے اور بعد میں اس کو پچھتانا پڑتا ہے اگر گناہ کیا تو یاد رکھیے گناہ کی لذت عارضی ہے لیکن اس کا باقی رہنے والا نقصان اگر اللہ معاف نہ فرمائے تو دائمی ہے۔ تو اللہ کے نیک بندوں کی صفات یہ بیان کی گئی، جب شیطان ان کو کچوکے لگاتا ہے تو تذکر وہ چونک جاتے ہیں، فیضا ہم مبصرون، پھر اچانک ان کو سمجھ آتی ہے، اس کے عواقب اور نتائج پر غور کرتے اور اس گناہ سے باز آتے ہیں۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی، تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہوا ہے، اس نے آ کر کہا کہ اللہ کے نبی مجھ کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں، آپ دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اس بیماری کو مجھ سے ختم فرما دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر تم چاہتی ہو تو میں دعا کر دوں، اور اگر تم اس پر صبر کرو تو میں اس بات کی ضمانت دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ تم کو آخرت کے حساب و کتاب سے محفوظ فرمائے گا۔ تو وہ خاتون کہنے لگی، ٹھیک ہے پھر مجھے یہ بیماری منظور ہے، میں اس پر صبر کروں گی، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مجھ پر اس بیماری کا دورہ پڑتا ہے تو میں بے ہوش ہو جاتی ہوں، پھر میرا کپڑا وغیرہ بھی جسم پر سے ہٹ جاتا ہے اور بے ہوشی کے عالم میں مجھے پتہ بھی نہیں چلتا کہ میرا جسم کھل گیا ہے، آپ کم از کم اتنی دعا فرما دیں کہ جب مجھ پر یہ دورہ پڑے اور میں بے ہوش ہو جاؤں تو میرا کپڑا میرے جسم سے نہ ہٹے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی دعا فرما دی اور آئندہ اس کو مرغی کا دورہ پڑنے کے بعد کبھی اس کا جسم برہنہ نہیں ہوا ہے۔ اسی طرح ایک دوسرا واقعہ لکھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے کا، ایک شخص مسجد میں عبادت کرتا ہوا بیٹھا تھا، بڑا عابد و زاہد تھا، ایک عورت نے اس کو دیکھا، نوجوان عورت نے، اور اس پر فریفتہ ہو گئی، وہ اس کو جا کر برائی کی دعوت دینے لگ گئی۔ تو فوراً اس نے یہ آیت پڑھی، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، جیسی یہ آیت پڑھنا تھا اس پر بے ہوشی چھا گئی، پھر اس کے بعد جب ہوش آیا تو پھر وہ عورت اپنی شرارت سے باز نہ آئی، حتیٰ کہ وہ اس آیت کو پڑھتا رہا اور اس کے جان جسم سے نکل گئی، کیونکہ اس میں فرمایا کہ اللہ کے جو ڈرنے والے بندے ہیں وہ شیطان کے چھیڑ خانے کو پہچانتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، اس کے عواقب اور نتائج ان کے سامنے ہوتے اس گناہ سے باز آتے ہیں، حتیٰ کہ آیت پڑھتے پڑھتے ان کا انتقال ہو گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے چند ساتھیوں کو لے کر اس کی قبر پر گئے، ان کے لیے دعائے مغفرت کی اور فرمایا کہ اللہ اکبر، اس نوجوان کو مبارک ہو، قرآن کی آیت پڑھی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہے اللہ تعالیٰ اس کو ڈبل جنت عطا فرمائیں گے، دوہری جنتیں عطا فرمائیں گے۔ تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ قبر سے آواز آئی، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اللہ نے مجھے دوہری جنت عطا فرمائی ہے۔ تو ہمارا ایمان تازہ ہے یا کمزور ہے؟ اب اس کے لیے کوئی ٹیسٹنگ کٹ تو نہیں نکلی، اس کی کٹ یہی ہے کہ جب گناہ کا داعیہ دل میں پیدا ہوا تو دیکھو کہ اللہ کو فوراً یاد کر لیں، اس گناہ کے پھر ڈر سے شر سے انسان محفوظ رہے گا، اور اگر خدا نخواستہ گناہ میں پڑ گیا تو ایمان کمزور ہے، شیطان اس کے اوپر غالب آ گیا۔ بلکہ آج کل تحال یہ ہے، شیطان سے ہماری دوستی اور تعلقات اتنے ہو گئے، کسی نے کہا ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر، ہنسی آتی ہے مجھ کو حضرت انسان پر، عمل بد تو خود کرے شکوا کرے شیطان پر۔ تو اس لیے شیطان اپنے شر سے باز نہیں آتا، وسوسے ڈالتا ہے تو فوراً اللہ کا ذکر کرے یا اس کے نتائج پر غور کرے، اللہ تعالیٰ مدد فرمائیں گے۔ آخری آیت جو تلاوت کی گئی تیسری، اس میں فرمایا جو شیطان کے بھائی ہیں یہ مدونہم فی الغی، شیطان ان کو گمراہی میں کھینچتا چلا جاتا ہے، کھینچتا چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ جا کر وہ اس گناہ میں تباہ و برباد ہو جاتے ہیں، ثم لا یخسرون، پھر وہ ذرا برابر کمی نہیں کرتے۔ تو معلوم ہوا کہ برائی کا وسوسہ آنے کے بعد اللہ کو یاد کرنے سے اس کا اثر ختم ہو گیا، تو الحمدللہ تقویٰ اور کچھ نیکی ابھی ہمارے اندر باقی ہے، اور اگر گناہ کا خیال اور آدمی اس میں پڑتا رہا آگے بڑھ گیا تو پھر شیطان اس کے اوپر حاوی ہو گیا، اور خصوصاً تنہائی کے گناہ، اللہ اس سے حفاظت فرماوے۔ بعض مرتبہ آدمی پبلک میں تو بڑا متقی بنا رہتا ہے لیکن تنہائی میں چھپ کر گناہ کرتا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کو تقویٰ ابھی حاصل نہیں ہوا۔ اگر اللہ سے ڈر کر گناہ سے بچ رہا تھا تو مجمع عام میں بھی بچنا چاہیے اور تنہائی میں بھی، پبلک میں تو بچتا ہے لیکن تنہائی میں گناہ کرتا ہے تو یہ شخص ایکٹر ہے، دکھاوا کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے حفاظت فرماوے اور وہ تقویٰ کامل نصیب فرمائے، جس کا اس آیت میں ہم کو حکم دیا گیا
ایک بات میں اور آپ ہمیشہ یاد رکھیں، جب برائی کا وسوسہ پیدا ہو، کوئی شیطانی خیالات آنے لگے تو ہم اس کا اہتمام کریں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ تجربہ کر کے دیکھ لیجئے، جب ان دو کلمات کو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ برائی کے وسوسے انسان کی زندگی سے ختم ہوں گے۔ ورنہ حضرت لکھتے ہیں کہ انسان قبر میں جانے تک بھی اپنے آپ کو متقی اور پارسا نہ سمجھے، شیطان برابر اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے اور وہ اپنے چال سے باز نہیں آئے گا۔ اللہ اس کے شر سے ہم تمام کی حفاظت فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب۔